औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम पढ़ रहे हैं तरकीबुल कुरान। अब तक जो है हमारी हो चुकी है आयत नंबर 53 तक सूरतुल बकरा की। आज जो है हमारी होगी आयत नंबर 54। आज की जो आयत नंबर 54 है वो है इज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही या क़ौमी इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इजला फ़तूबू इला बारिइकुम फ़क़्तुलू अनफुसकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम इंदा बारिइकुम फ़ताब अलैकुम इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। यहाँ पर वो इज़ जो है आपने सबसे पहले इसको बना देना है मुदाफ़, और फिर ये जो क़ाला है ये क्या है, ये क़ाला जो है ये सीगा वाहिद मुज़क्कर गाइब फ़ेल माजी मुस्बत मारूफ़, और ये बन गया ये फ़ेल बन गया, ठीक है। और ये मूसा जो है वो बन गया इसका फ़ाइल, क़ाला फ़ेल का फ़ाइल। फिर ये जो अपना लिक़ौमिही है ना, यहाँ पर लाम हरफ जर, कौम मुदाफ़ और ही ज़मीर मुदाफ़िल है। मुदाफ़ अपने मुदाफ़िल से मिलकर मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर ये क्या बन जाएगा, लाम हरफ जर का मजरूर। फिर जार अपने मजरूर से मिलकर ये बन जाएगा क़ाला फ़ेल का ज़र्फ़ लग़्फ़, और फिर क़ाला फ़ेल अपने फ़ाइल और ज़र्फ़ लग़्फ़ से मिलकर जुमला फ़ेलिया ख़बरिया, और जुमला फ़ेलिया ख़बरिया होकर बिल्कुल जैसे क़ौलुन मज़दर से मुश्तक़ अफ़आल की तरकीब होती है, बिल्कुल वैसे ही उसके मुताबिक ये बन जाएगा क़ाला फ़ेल अपने फ़ाइल और ज़र्फ़ लफ़्ज़ से मिलकर जुमला फ़िअलिया ख़बरिया होकर पहले इसको बना दें आप क़ौल। फिर उसके बाद या कौम ये क्या बनेगा, या अरफ़ निदा कायम मकाम अदऊ फ़ेल। इसमें जो है ये अदऊ सीगा वाहिद मुतकल्लिम, इसमें अना ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल मुस्ततर इसका फ़ाइल, और ये जो कौम है ये बन जाएगा मुनादा और कायम मकाम मफ़ूल बिही। फिर ये या अरफ़ निदा जो था अदऊ फ़ेल के कायम मकाम, फिर अदऊ फ़ेल अपने फ़ाइल और मफ़ूल बिही से मिलकर जुमला फ़िअलिया इंशाइया होने के बाद ये बन जाएगा निदा। फिर इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, यहाँ पे इन्ना हरफ मुशब्बह बिल फ़ेल है, और कुम ज़मीर जो है ये बन जाएगी इसका इसम, ठीक है। फिर यहाँ पे ज़लमतुम जो है ना इसका, फिर ज़लमतुम फ़ेल सीगा जमा मुज़क्कर हाजिर, और इसमें तुम ज़मीर जो है वो बन जाएगी इसका फ़ाइल, और अनफुसकुम ये बन जाएगा क्या, ये बन जाएगा अनफुसा मुदाफ़ और कुम ज़मीर मुदाफ़िल है। फिर मुदाफ़ अपने मुदाफ़िल से मिलकर मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर बन जाएगा ज़लमतुम फ़ेल का मफ़ऊल, ठीक है। फिर उसके बाद बित्तिख़ाज़िकुमुल इजला में ये बा हरफ जर है, इत्तिख़ाज़ मज़दर मुदाफ़ है, और कुम ज़मीर जो है मुदाफ़ इलै फ़ाइल है, मज़दर का मुदाफ़ इलै फ़ाइल, ठीक है। और फिर ये जो है अल इजला ये बन रहा है इत्तिख़ाज़ मज़दर का मफ़ऊल बिही अव्वल, और जो है यहाँ पर जो है इसका भी मफ़ऊल बिही सानी महज़ूफ़ है इत्तिख़ाज़ मज़दर का, और वो है इलाहन। फिर इत्तिख़ाज़ मज़दर अपने ये मुदाफ़ अपने कुम ज़मीर मुदाफ़ इलै फ़ाइल, और अल इजला मफ़ऊल बिही अव्वल और इलाहन मफ़ऊल बिही सानी महज़ूफ़, इससे मिलकर ये क्या बन जाएगा, बा हरफ जर का मजरूर, और फिर जार अपने मजरूर से मिलकर ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा अपना जो है वो ज़र्फ़ लग़्फ़, किसका, ज़लमतुम फ़ेल का ज़र्फ़ लग़्फ़, और फिर ज़लमतुम फ़ेल अपने फ़ाइल अपने मफ़ऊल और मफ़ऊल, और फिर उसके बाद अपने ज़र्फ़ लग़्फ़ से मिलकर ये बन जाएगा अपना जो है वो इन्ना हरफ मुफ़रद की तावील में होकर इन्ना हरफ मुशब्बह बिल फ़ेल की ख़बर, और फिर इन्नकुम है ना, इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इजला, तो इन्ना हरफ मुशब्बह बिल फ़ेल और कुम इसका इसम, और ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इजला ये मुफ़रद की तावील में होकर इन्ना हरफ मुशब्बह बिल फ़ेल की ख़बर, इन्ना हरफ मुशब्बह बिल फ़ेल अपने इसम और अपने ख़बर से मिलकर ये बन जाएगा क्या, ये बन जाएगा अपना इसका जो है जुमला इस्मिया ख़बरिया, और फिर जुमला इस्मिया ख़बरिया होने के बाद ये बन जाएगा अपना जवाब निदा। फिर ये निदा या कौम था और ये जवाब निदा बन गया, फिर निदा और जवाब निदा ये दोनों मिलकर बन जाएंगे ये कौल का मक़ूला। फिर कौल अपने मक़ूला से मिलकर ये बन जाएगा ये इज़ मुदाफ़ का मुदाफ़ इलै,
اور پھر اس مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر یہ بن جائے گا اذکر فعل محذوف کا مفعول بہ۔ پھر اذکر فعل محذوف صیغہ واحد مذکر حاضر، اس میں انت ضمیر مرفوع متصل مستتر اس کا فاعل، پھر فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ کیا ہو جائے گا، جملہ فعلیہ انشائیہ۔ اس طرح سے یہ ایک جملہ ہو گیا، اذ قال موسیٰ لقومہ یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل، یہ پورا کا پورا ایک جملہ بن گیا اور اس کو ہم بنا دیں گے معطوف علیہ۔ پھر فتوبوا الی بارئکم، یہاں پر جو ہے یہ فا جو ہے یہ کیا ہے، یہ ہے فصیحہ۔ فا فصیحہ وہ ہوتا ہے جس کی جو ہے وہ شرط جو ہے وہ محذوف ہوتی ہے، اور یہاں پہ جو شرط جو محذوف ہے وہ ہے اذا ظلمتم انفسکم، ٹھیک ہے۔ اچھا یہاں پر پھر یہ توبو، یہ صیغہ جمع مذکر حاضر اور یہ فعل امر، اس میں واو ضمیر مرفوع متصل بارز اس کا فاعل، الا حرف جر بارئی مضاف اور کم ضمیر مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر توبو فعل کا ظرف لفظ اور پھر توبو فعل اپنے فاعل اور ظرف لفظ سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر پہلے بن جائے گا معطوف علیہ۔ پھر اس کے بعد فقتلوا انفسکم میں یہ فا عاطفہ، اقتلوا صیغہ جمع مذکر حاضر اور انفسا مضاف کم ضمیر مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر اقتلوا فعل کا ظرف لغو اور پھر اقتلوا فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر بن جائے گا کیا، معطوف، پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر بن جائے گا شرط محذوف کی جزا، پھر شرط محذوف اپنی جزا سے مل کر یہ کیا بن جائے گا، یہ جملہ شرطیہ بن جائے گا۔ تو اس طرح سے فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم یہ دوسرا جملہ بن گیا۔ آگے چلتے ہیں، ذالکم خیر لکم عند بارئکم، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ذالکم یہ کیا ہے، اس میں اشارہ، اور پھر یہ مبتدا بنا دیں آپ اس کو، کیونکہ یہ معرفہ ہوتا ہے، اس کو آپ مبتدا بنا دیں، مبتدا بنا سکتے ہیں آپ اس کو۔ پھر خیر یہ صیغہ واحد مذکر، اس میں تفضیل، اس میں ہوا ضمیر مرفوع متصل مستتر راجع بس ہوئے مبتدا اس کا فاعل، ٹھیک ہے۔ اور پھر لام حرف جر لکم میں لام حرف جر کم مجرور، پھر جار اپنے مجرور سے مل کر یہ خیرن اس میں تبدیل کا ظرف لغو، پھر یہ جو ہے یہ خیرن اس میں تبدیل اپنے جو ہے اس طرح سے یہ اس طرح سے کہ خیرون میں جو ہے نا یہ اس میں جو ضمیر ہے یہ اس میں تبدیل، اس میں ہوا ضمیر جو ہے اور پھر راجع بس ہوئے جو ہے وہ بن جا رہے ہیں مبتدا، ٹھیک ہے۔ اور پھر جو ہاں بالکل ٹھیک ہے، خیر لکم جو ہے یہ اس میں تبدیل ہے اور پھر یہ جو ہے راجع بس ہوئے مبتدا اس کی وہ ہو گئی، اور پھر یہ اس میں تبدیل اپنے فاعل سے مل کر اور ظرف لفظ سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر اب آپ اس کو بنا دیں ذوالحال۔ پھر اندہ یہ مضاف اور بارئی مضاف اور کم ضمیر مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر اندہ مضاف کا مضاف الیہ، پھر اندہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر یہ بن جائے گا کائنن اسم فاعل کا مفعول فیہ، پھر کائنن اسم فاعل صیغہ واحد مذکر، اس میں ہوا ضمیر مرفوع متصل مستتر اس کا فاعل، راجع بس ہوئے ذوالحال اس کا فاعل، پھر یہ جو اس کا جو ہے اس کا فاعل اور یہ جو ہے اندہ بارئکم اس کا مفعول فیہ، پھر یہ کائنن اسم فاعل اپنے فاعل اور مفعول فیہ سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ بن جائے گا کیا، یہ جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر بن جائے گا ذوالحال کا حال، ٹھیک ہے۔ یعنی خیر لکم یہ بن جائے گا ذوالحال اور اندہ بارئکم یہ بن جائے گا حال، پھر ذوالحال اپنے حال سے مل کر ذالکم اس میں اشارہ معرفہ مبتدا کی خبر، پھر یہ ذالکم اس میں اشارہ معرفہ مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ایک جملہ بن گیا۔ پھر اس کے بعد فتاب علیکم میں یہ فا جو ہے اس کو آپ بنا دیں عاطفہ، ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد تابہ جو ہے یہ صیغہ واحد مذکر غائب فعل ماضی مثبت معروف، اس میں ہوا ضمیر مرفوع متصل مستتر اس کا فاعل علی حرف جر اور کم مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر یہ بن جائے گا تابہ فعل کا ظرف لغو اور پھر تابہ فعل اپنے فاعل اور ظرف لغو سے مل کر یہ بن جائے گا معطوف، اور اس کا معطوف علیہ جو ہے نا وہ محذوف ہے، اور اس کا جو معطوف علیہ محذوف ہے وہ ہے فعلتم ما امرتم بہ، پھر یہ معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر یہ بن جائے گا جملہ معطوفہ،
تو یہ بھی ایک اس طرح سے جملہ بن گیا. ذالکم خیر لکم عند بارئکم، یہ بھی ایک جملہ بن گیا. اب بچا انہ هو التواب الرحیم. یہاں پہ انہ حرف مشبہ بالفعل اور ہو یہ ضمیر منصوب متصل واحد مذکر غائب، یہ بن گئی انہ کا اسم، اور ہوا جو ہے وہ بن گیا مبتدا، اور التواب خبر اول، الرحیم خبر ثانی. پھر یہ ہوا معرفہ مبتدا اپنی خبر اول اور خبر ثانی سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر، ٹھیک ہے نا، یہ بن جائے گا مفرد کی تعویل میں ہو کر انا حرف مشبہ بالفعل کی خبر، اور پھر انا حرف مشبہ بالفعل اپنے اسم اور اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا. تو اس طرح سے یہ جو ہے وہ کتنے جملے ہو گئے. اذ قال موسیٰ لقومہ یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل ایک جملہ، فتوبوا الی بارئکم فاقتلوا انفسکم یہ دوسرا جملہ، اور ذالکم خیر لکم عند بارئکم یہ تیسرا جملہ، اور فتاب علیکم یہ چوتھا جملہ، اور انہ هو التواب الرحیم یہ پانچواں جملہ ہو گیا. تو اس طرح سے ہماری جو ہے وہ آیت نمبر 54 بھی اپنے اختتام کو پہنچی. مجھے امید ہے یہاں تک کی جو بات ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی. انشاءاللہ تبارک و تعالی نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو اگلی کلاس کے ساتھ ملاقات ہوگی. جب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.